افغانستان ایک ایسا ملک ہے جو حال ہی میں طویل ترین جنگ و جدل سے آزاد ہوا۔ اس کی ترقی کی ایک جھلک آنکھوں کے سامنے ہے۔ افغانستان میں ریلوے ٹریک چاٸنہ کی مدد سے بچھایا جا رہا ہے۔ اس سے پہلے کبھی ریل کی پٹری اتنی تیز رفتاری سے نہیں ڈالی گئی۔ ایک اندازے کے مطابق صرف چند ماہ میں کئی کلومیٹر تک ریلوے ٹریک بچھا دیا جائے گا۔ افغانستان میں پہاڑ بھی ہیں، لیکن اتنی تیزی سے ریلوے ٹریک بچھانا، اور وہ بھی جدید ترین مشینری کے ساتھ، یقیناً آنے والے وقت میں افغانستان ایک مضبوط معاشی ملک بننے جا رہا ہے۔ ریلوے ٹریک بچھانے کی ایک جھلک دیکھیے۔